अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब? आई होप सब खैरियत से होंगे। सबका रमज़ान बहुत अच्छा गुज़र रहा होगा। सब अफ्तारी और सहरी में बिज़ी होंगे और अपनी अपनी इबादत में जो है वो मसरूफ़ होंगे। अल्लाह ताला सबकी इबादत को कबूल करे, आमीन। और इधर हमारी थोड़ी थोड़ी स्नो रह गई है। अब ये जो थोड़ी थोड़ी रह गई थी वो अब हो रही है, क्योंकि जाने से पहले स्नो ने अभी थोड़ा हो के जाना है, क्योंकि काफ़ी जो है वो ठंड कम हो गई हुई है। 2 दिन तो काफ़ी वेदर अच्छा था, लेकिन रात से बहुत फिर -15 और -24 हो गया। बस इधर वेदर का इसी तरह पता ही नहीं चलता। तो आज ही रमज़ान की ग्रॉसरी के लिए मैं जा रही थी, हम लोग जा रहे थे, क्योंकि रमज़ान में आपको पता है कि अफ्तारी भी करवानी होती हैं और फिर अफ्तारी बेचनी भी होती है, और इसी तरह फिर काफ़ी ज़्यादा जो है वो चीज़ों की ज़रूरत होती है। कोई एक भी ना हो तो उसके लिए भी सुपर स्टोर जाना ही पड़ता है। अभी तो शुक्र है कि सुपर स्टोर हमारे बहुत करीब है, तो फटाफट जाके तो चीज़ें पकड़ लाते हैं। तो लेकिन नहीं तो दूर दूर से आना पड़ता है ना, जिन एरिया में बड़ी मुश्किल होती है। वैसे तो इनके जो सोबीज़ हैं, सुपर स्टोर हैं, कॉस्को हैं और फ्रेशको है, ये बहुत जो है बहुत ज़्यादा नज़दीक, जितने भी मतलब लिविंग ये रेजिडेंशियल एरिया हैं ना, उधर सभी जो है ना वो एक बाज़ार की शक्ल में होती हैं और सारा कुछ उधर होता है। ये स्ट्रॉबेरीज़ की जो थी ना वो ऑफ़र थी। स्ट्रॉबेरीज़ आपको पता है बहुत महंगी होती हैं आजकल, क्योंकि ये समर का फल है। तो वैसे तो ये पूरा साल ही होती हैं, लेकिन जो समर में जो है ना इनकी प्राइस कम होती है, आजकल बहुत ज़्यादा होती है। लेकिन रमज़ान में आपको पता है फ्रूट चाट में फिर वो ज़रूरत होती है, तो इसलिए आजकल इन्होंने काफ़ी जो है ना रमज़ान की ऑफ़र्स लगाई हुई हैं सुपर स्टोर में भी। बड़ा अच्छा लगता है जब हम सुपर स्टोर एंटर होते हैं तो उधर रमज़ान मुबारक और फ्रेश को जाएँ तो रमज़ान मुबारक वो सारा कुछ लिखा होता है। पहले नहीं था होता, लेकिन अब अल्हम्दुलिल्लाह अब बड़ा अच्छा ये सेलिब्रेट करते हैं और रमज़ान की बड़ी रिस्पेक्ट करते हैं हमारे रमज़ान की। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत शुक्र है अल्लाह का कि हम उस कंट्री में रहते हैं कि जिधर मुस्लिम की इतनी रिस्पेक्ट होती है। वो हमारी इतनी रिस्पेक्ट करते हैं ना कि यकीन करें कि हम उतनी उनकी रिस्पेक्ट नहीं करते। तो वो बड़े अच्छे से कहते हैं कि आपका रमज़ान जो है वो फास्टिंग है, वो बहुत अच्छा है। उसका उनके मतलब जब कई दफ़ा होता है ना कि इधर के ना असल में हम लोगों ने देखा है कि दूसरे प्रोविंस से ना जो लोग हैं ना वो बहुत फ्रेंडली हैं। तो अगर आप कहीं जा रहे होंगे ना तो आपको रास्ते में ऐसे मतलब अच्छे फ्रेंडली होके मिलेंगे कि पता चलता है कि जैसे कि पहले भी कभी हम मिले हुए हैं। दूसरे प्रोविंस में हम अल्बर्टा में गए थे, सस्केचुअन में गए थे, उधर कोई ओंटारियो में कोई ऐसे नहीं, मतलब अपने अपने मूड में रहते हैं। आजकल ये देखें सुपर स्टोर में मैंने जो ली, थोड़ी मुझे रेड बेल पेपर चाहिए थी, फ्रूट्स चाहिए था, स्ट्रॉबेरी ली, बनाना लिए, एप्पल लिए, और भी चीज़ें काफ़ी थी वो मैंने ली। और ये हम लोग फिर बैक साइड पे ना सुपर स्टोर में ना सभी आइटम्स होते हैं। आजकल जो है ना वो आपको पता है कि विंटर जा रहा है और समर आने वाला है, और हर एक ने जो है ना अपने यार्ड में बारबेक्यू करने हैं। तो बारबेक्यू जो ग्रिल है ना उनकी जो थी ना प्राइसेस काफ़ी कम हुई थी। और फिर पीछे जो था वो टॉयज़ भी देखने थे ज़ुहैब ने, उसको था कि मैं उतने टाइम में मामा आप ग्रॉसरी कर लें, मैं टॉयज़ देख लूँ। तो बस सुपर स्टोर का तो एक चक्कर लग जाए तो बस ये है कि हर चीज़ ही ज़ाहिर चाहिए होती है। फिर रमज़ान में तो फिर आपको पता है कि एक चीज़ ख़त्म तो दूसरी, इसी तरह फिर वो स्कूल जो है आजकल काफ़ी स्नो जो है वो मेल्ट हो गई है। और फिर उसके बाद जो है वो मैंने अफ्तारी की तैयारी की। समझ नहीं आ रही होती, रोज़ ही बच्चों का होता है कि आज भी पकोड़े ही बना लें, आज भी पकोड़े ही बना लें। तो लेकिन हर रोज़ तो पकोड़े नहीं अच्छे होते ना, तो बीच में मैं फिर कोई थोड़ा 1-2 आइटम चेंज करके बना देती हूँ। ये मैंने पॉकेट पिज़्ज़ा बना दिया था, ये छोटे पैटीज़ बना दिए थे, पिज़्ज़ा पैटीज़। और उसके बाद फिर एक छोटी फ्लैट ब्रेड बना दी थी इनको कि थोड़ा चेंज हो जाएगा। और उसके साथ फिर पकोड़े थे, छोटे समोसे थे, रोल थे।
بس روزہ کھول کے تو اگر یہ والی چیزیں ہو جائیں نا تو پھر تو کھانا جو ہے وہ تو بالکل نہیں کھایا جاتا. اور میں جس دن بریانی وغیرہ بناتی ہوں نا اس دن صرف اونلی کھانا ہی ہوتا ہے. اس دن یہ والی چیزیں بالکل بھی نہیں میں بناتی. ایون کہ جس دن بریانی ہو تو پھر میں جو ہے نا میں کہتی ہوں آج کڑھائی جو ہے نا وہ نہیں رکھنی بس. کیونکہ صرف اونلی میں فرائی آئٹم پکوڑے ہی بناتی ہوں. باقی ساری پیٹیز بھی گرل کرتی ہوں. یہ جو اسپرنگ رول ہیں اور چھوٹا سموسہ وہ بھی میں ایئر فرائر میں ہی گرل کر لیتی ہوں. یہ میں نے فلیٹ بریڈ بنا دی تھی ان کو چکن کی. پھر ساتھ چکن برگر تھے اور ماشاءاللہ کافی زیادہ آئٹم ہو گئے تھے. تو بچوں نے ظاہر روزہ رکھا ہوتا ہے اور ان کی پسند کی چیزیں ہوتا ہے کہ بن جائیں. ہر ایک کی اپنی اپنی پسند ہے. تو الحمدللہ اللہ تعالیٰ برکت ڈالنے والے ہوتے ہیں اور ہمت بھی وہی دیتے ہیں کہ اتنی چیزیں ہم بنا لیتے ہیں. اور اس میں ہمارا کوئی نہیں، یہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہوتی ہے، وہی دینے والا ہے، وہی برکت ڈالنے والا ہے، وہی ہمت دینے والا ہے. اور اللہ تعالیٰ سب کے لیے برکت رکھے اور تھوڑے کو بھی زیادہ جو ہے وہ برکت رکھے. تو یہ مجھے پھر ہوتا ہے کہ میرے افطاری کے بعد نا ایسے ہو جاتا ہے نا کہ جیسے وہ ہمت ہی نہیں رہتی روزہ کھول کے. تو پھر ہوتا ہے کہ برتن وغیرہ اٹھا کے تو میں تھوڑی سی چائے پی لوں، کیونکہ اور تو کوئی نہیں پیتا، صرف اونلی میں پیتی ہوں. تو میں بھی زیادہ نہیں پیتی، میں اونلی بریک فاسٹ میں ہی میں پیتی ہوں سحری کے ٹائم. لیکن اس ٹائم پھر کام نہیں ہوتا، پھر برتن وغیرہ اٹھانے، ان کو کچن کو جو ہے وہ سمیٹنا اور پھر سحری کی جو ساری وہ تیاری کر کے سونا. تو پھر میں تھوڑی سی چائے جو ہے نا وہ پینے کے بغیر کام نہیں ہوتا. تو مجھے کومنٹس میں بتائیں کہ کون میری طرح افطاری کے بعد تھوڑی دیر بعد کام کرتے ہوئے چائے پیتے ہیں. مجھے ضرور کومنٹس میں بتائیں، کیونکہ میں تو ضرور پیتی ہوں. پھر ہی میں کام کرتی ہوں، برتن وغیرہ اٹھا کے دھو کے اس کو پھر اپنی جو کچن ہے اس کو سمیٹ کے اپنی اپنی ہر چیز جو ہے نا ان کو پراپر پلیس پہ رکھ کے تو پھر سحری کے لیے ٹیبل ریڈی کر کے پھر آٹا وغیرہ جو ہے وہ گوندھ کے تو پھر میں سونے کے لیے جاتی ہوں. پھر سحری کو آملیٹ وغیرہ کی چیزیں بھی میں روز رات کو ہی کاٹ دیتی ہوں. جب میں پکوڑے وغیرہ کی چیزیں کاٹتی ہوں نا اسی ٹائم میں ایکسٹرا کاٹ لیتی ہوں تاکہ پھر مجھے دوبارہ نہ کاٹنی پڑے. تو اس کے بعد پھر بس اس طرح کی روٹین ہوتی ہے رمضان میں. اور بالکل لمیٹڈ ٹائم ہوتا ہے، کیونکہ قرآن پاک جو ہے وہ بھی پڑھنا ہوتا ہے. وہ میں صبح ارلی مارننگ جب سحری کے بعد نماز کے بعد جو زہیب کے اسکول کا ٹائم ہوتا ہے نا اس میں قرآن پاک پڑھتی ہوں اور پھر میں اپنے پلانٹس وغیرہ کو نا پانی دے لیتی ہوں تھوڑا تھوڑا. تو میں تو پراٹھا نہیں کھاتی، بچے بڑے شوق سے کھاتے ہیں اور بچوں کے بابا بھی بڑے شوق سے کھاتے ہیں. اور ادھر ہماری مسجد میں نا جو امام صاحب ہیں نا وہ آئے ہوئے ہیں ماشاءاللہ انڈیا سے. وہ اسپیشل تراویح کے لیے آئے ہوئے ہیں. تو کوئی بھی نا ان کی ذمہ داری نہیں اٹھا رہا تھا کہ سحری کو ان کے لیے کون سحری بنائے گا. تو جب بچوں نے بتایا تو میں نے کہا آپ ان سے بولیں کہ ہم سحری جو ہے نا بنا کے بھیج دیا کریں گے، کوئی بات نہیں. یہ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک سمجھیں کہ ایک انسان لکی ہوتا ہے کہ جس کے ہاتھوں سے ایک کوئی روزہ رکھ رہا ہوتا ہے. اور رزق تو اللہ کی ذات دینے والی ہے، اس نے ہمارے رزق میں دوسرے انسان کا جو حصہ رکھا ہوتا ہے وہ کسی نہ کسی طریقے سے اللہ تعالیٰ ہم سے وہ دینے کی توفیق دے ہمیں. تو میں نے ان کے لیے بھی روٹی بنا کے بھیجنی ہوتی ہے نا، تو پھر جو سحری کی ذمہ داری ہے نا وہ ڈبل ہو جاتی ہے. تو الحمدللہ پراٹھے جو تھے وہ میں نے سب کے لیے ریڈی کر دیے. میں خود جو تھا نا پراٹھا نہیں کھاتی اور میں یہ اوور نائٹ اوٹس ہی کھاتی ہوں. سم ٹائم میں سلائس اور ایگ لے لیتی ہوں. یہ میرے پلانٹس ہیں جن کو میں صبح ارلی مارننگ ہے، یہ تھوڑا دن نکل آیا نا تو میں پھر ان کو تھوڑا تھوڑا پانی دے کے، یہ اصل میں ہوم ڈپو سے لے کے آئی تھی. تو ان کو بھی میں پاٹس میں لگانا ہے، کیونکہ یہ چھوٹے جو ہیں نا چھوٹے پاٹ میں ہیں، ان کو میں بڑے پاٹ میں لگانا ہے. تو پھر اس کے بعد زہیب کو اسکول چھوڑنے گیا، آ کے پھر تھوڑا جو تھا وہ لیٹ کے سو گئے. تو یہی بس روٹین تھی. پھر اٹھ کے وہ قرآن پاک پڑھنا ہوتا ہے. تو بس اللہ تعالیٰ ہمت دے، طاقت دے کہ قرآن پاک جو ہے پورا ختم ہو جائے 27ویں تک. اور اس کے بعد ویسے تو قرآن پاک ویسے بھی پڑھتے رہنا چاہیے، لیکن یہ ایک رمضان میں ڈبل ٹرپل ثواب ہو جاتا ہے. تو کوشش کریں کہ زیادہ سے زیادہ قرآن پاک پڑھیں اور اس کے کھولنے کا ہی بہت ثواب ہے.
تو آج کل تو کہتے ہیں نا پڑھ لیتے ہیں جی موبائل کے اوپر، مجھے تو بالکل نہیں اچھا لگتا، تسلی نہیں ہوتی، دعا چھوٹی ہو کوئی تو کوئی بات نہیں، لیکن قرآن پاک کھولنے کا جو سکون اور اس کو پڑھنے کا جو ہوتا ہے وہ قرآن پاک میں ہی ہوتا ہے۔ تو کوشش کیا کریں کہ موبائل کے علاوہ قرآن پاک کو ہی لے کے پڑھیں، کھولیں، اس کو دیکھیں، اس کو ٹچ کریں اور اچھے سے اس کی ہی تلاوت کریں۔ تو یہ بچوں کے اسکول ہم چھوڑنے گئے، پھر اس کے بعد اسکول سے آ کے پھر بے ہوش ہو گئے، سو گئے تھوڑی دیر کے لیے۔ تو مجھے آپ کمنٹس میں بتائیں کہ آپ کو ویڈیو کیسی لگی، اور ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں۔ نیکسٹ ویڈیو تک مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔